Do you feel the vibes? हम अपनी जान के दुश्मन को अपनी जान कहते हैं। मोहब्बत की इसी मिट्टी को हिंदुस्तान कहते हैं। ये जो सुराख है ये एक साजिश का हिस्सा है, लेकिन हम इसको अपने घर का रोशनदान कहते हैं। हजरात, मैं जो आपको कहना चाहता हूं, कुछ सुराखें होती है लेकिन हम उसको अपना रोशनदान समझते हैं। वो जो सुराख है वो एक साजिश का हिस्सा है। क्या साजिशें हैं? हिंदू मुसलमानों के अंदर नफरतें फैलाना, ये एक साजिश का हिस्सा है, लेकिन हम इसको रोशनदान समझते हैं। हम इसको अपना यानी गुरूर और तकब्बुर समझते हैं। तो मैं ये कहना चाहता हूँ हज़रात, सुराखें बंद किया जाए। हम अपने रोशनदान खुद अपने हाथों से घरों में जलाए, क्योंकि हमारे रोशनदान किसी की मेहरबानियों से नहीं। आज हम हिंदुस्तान के मुसलमान किसी के रहमो करम पर नहीं है, लेकिन बताया ऐसे जाता है जैसे कि हम किसी के रहमो करम की बुनियाद पर आज हिंदुस्तान में जी रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, हिंदुस्तान का मुसलमान बड़ी इज्जत से हिंदुस्तान में जी रहा है और सुबह क़यामत तक जिएगा। और हुकूमत किसी एक की दायमी नहीं होती। ऊंचे ऊंचे दरबारों से क्या लेना, नंगे भूखे बिचारों से क्या लेना। ऊंचे ऊंचे दरबारों से क्या लेना, नंगे भूखे बिचारों से क्या लेना। अपना मालिक अपना खालिक तो अफजल है, आती जाती सरकारों से क्या लेना। आज ये जो वक्त का तकाजा है, देखिए, मुगलों की बादशाहत नहीं रही, आसिफ जाहियों की बादशाहत हुकूमतें नहीं रही, कभी कांग्रेस की हुकूमत नहीं रही, तो इंशाअल्लाह कभी भाजपा की भी हुकूमत नहीं रहेगी। ये यानी मेरे मरहूम सदर कहते थे कि इख्तिदार किसी का दायमी नहीं होता, तो इख्तिदार इंशाअल्लाह ताला इस जालिमों का दायमी भी नहीं रहेगा। इख्तिदार एक दिन गिरेगा, लेकिन हम हिंदुस्तान के मुसलमान हिंदुस्तान में बड़ी इज्जत से जीते रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला बहुत इज्जत से जीते रहेंगे। लेकिन कुछ चीजें हैं जो मुसलमानों की जिम्मेदारियां हैं, इसको संभालने की जो जिम्मेदारी है ये हम पर फायज होती है। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम इन चीजों को समझें। आज हिंदुस्तान के अंदर जहां पर भी मुस्लिम क़यादत का अगर कोई जलसा होता है, तो वहां पर मैं एक सवाल करना चाहता हूं, मैं ये पूछना चाहता हूं कि आज वहां पर जो हमारा एक मुक़द्दस नारा है, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर की जो सदा है, ये सदा किसी सियासी जलसे के अंदर, ये सदा किसी सियासी प्लेटफॉर्म पर क्या जरूरत है? इस जलसे के अंदर नारे तकबीर अल्लाहु अकबर की सदाएं गुजारने की क्या जरूरत है? ये नारा मसाजिदों से लगना चाहिए, ये नारा दीनी इज्तिमाओं से लगना चाहिए, ये नारा हमारे मदरसों से लगना चाहिए, ये नारा हमारी खानकाहों से लगना चाहिए, ये नारा हमारे यानी नबी करीम की जब शान के अंदर अगर नातें पड़ी जाती है तो ये नारा वहां पर लगना चाहिए। लेकिन आज ये नारे का इस्तेमाल कहां पर हो रहा है? अगर कोई इंसान इस यानी कोई एक जलसे के अंदर ठहर के कहता है कि तारा पान शॉप का पान खाओ, और हमारे भोला भाले मुसलमान नारे तकबीर अल्लाहु अकबर के नारे लगा देते हैं, तो मैं तो ये कहना चाहता हूं कि जब अगर आप नारे तकबीर अल्लाहु अकबर के नारे लगाते हैं तो वो भी एक जगह जमा होकर जय श्री राम के नारे लगाते हैं। और ये लोग चाहते हैं कि हिंदुस्तान के अंदर सिर्फ दो नारे बन जाएं, एक नारा जय श्री राम का लगे, एक नारा नारे तकबीर अल्लाहु अकबर का लगे। तो मैं ये पूछना चाहता हूं कि हमारा हिंदुस्तान के अंदर ये मजहबी सियासतें क्यों चाहिए?
اور جب مذہبی سیاستوں کو ہندوستان کے مسلمان اگر اس کو بڑھاوا دیتے ہیں تو پھر آج اگر ہمارے کان کسی ایک چچورے انسان، اگر کوئی غلیظ ذہنیت رکھنے والا انسان اگر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے تو میں کہتا ہوں اس کے ذمہ دار ہمارے مسلم قیادت ہے۔ اگر آج کوئی چچورا اگر ٹھہر کے یہ کہتا ہے مسلمانوں کی مسجدوں کے بارے میں اگر کوئی کہتا ہے تو میں کہتا ہوں اس کے ذمہ دار آپ کی قیادت ہے، جس کا ایک وقت میں بھی حصہ ہوا کرتا تھا، جس کا ایک وقت میں بھی ذمہ دار ہوں، لیکن مجھے احساس ہے اس بات کا کہ میں غلط راہ پہ تھا۔ الحمدللہ اللہ کا کرم ہے، سرکار کا صدقہ ہے، مسجد نبوی مدینہ منورہ میں وہاں پر بیٹھ کے میں نے اس بات کا فیصلہ کیا تھا کہ میں مجلس اتحاد المسلمین کو استعفیٰ دوں گا، اور الحمدللہ آج میں وہاں کا فیصلہ یقین جانیے گا، وہاں بیٹھ کے لینے والے فیصلے میں خدا کی قسم اگر خواجہ بلال کی جان بھی جاتی ہے تو خواجہ بلال احمد اپنی جان کو پیش کرے گا، لیکن اس فیصلے کو کبھی غلط اقرار نہیں کرے گا۔ لوگ مجھے تانا دیتے رہے، لوگ مجھے کہتے رہے، میرے بالوں کے بارے میں تذکرہ کرتے رہے، لوگ کہتے تھے کہ تیرے بال کدھر گئے، نعوذ باللہ۔ میں اس سے 2 دن پہلے مجلس اتحاد المسلمین سے جس وقت میں نے استعفیٰ دیا، اس سے 2 دن پہلے ہی صرف میں نے ہندوستان کے اندر میں نے واپس آ کر میں نے یہاں پر بیرسٹر اسد الدین اویسی کے ہاتھ میں اپنا استعفیٰ تھمایا اور کانگریس میں غلام نبی آزاد صاحب کے پاس جا کے شمولیت اختیار کی۔ عزیزان ملت اسلامیہ، مسلمان کسی ایک سیاسی جماعت کا غلام نہیں ہے، مسلمان ہر سیاسی جماعت میں ہے، اور جو آج مجلس سے استعفیٰ دیتا ہے وہ کافر، جو بھارتیہ جنتا پارٹی کو ووٹ نہیں دے گا وہ لوگ کہتے ہیں کہ مجلس والے کہتے ہیں کہ مجلس میں جو لوگ مجلس کے خلاف بولیں گے وہ کافر ہو جائیں گے، اور جو بی جے پی کو ووٹ نہیں دے گا وہ پاکستان جائیں گے۔ کیا فرق ہے دونوں کے اندر؟ یہ دونوں نفرتی سیاستوں پہ کام کرتے ہیں، تو ہم کو سوچنے کی ضرورت ہے۔ جو ہمارا مقدس نعرہ ہے اس نعروں کا استعمال ہم سیاسی میدانوں میں نہ کریں۔ ارے وہ نعرہ بہت مقدس نعرہ تھا، وہ نعرہ اتنا جوش بھرا نعرہ تھا کہ 1992 کے فسادات کے اندر اگر حیدرآباد کی کسی گلی سے وہ نعرہ لگتا تھا تو نوجوانوں گھروں سے بھاگ کے باہر آتے تھے کہ پتہ نہیں ہماری بستی کے اندر کیا حالات خراب ہو چکے ہیں۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس نعرے کی اہمیت کو سمجھے، اس نعرے کا تقدس جو ہے، اس نعرے کی جو پیریورٹی ہے اس کو باقی رکھیں۔ وہ نعروں کو آپ بے اہمیت نہ بنائیں، وہ نعرے کو آپ کو چچورا نعرہ نہ بنائیں۔ اس بات کو غور کریے گا، غور کرنے کے بعد ہی آپ کو مجھ کو سمجھ میں آئے گی کہ ہم کتنی غلط راہ پہ جا رہے ہیں، اور ہماری غلطی کا احساس ہم کو ہونا چاہیے، اور اگر غلطی کا احساس اگر ہوتا ہے تو ہمیں توبہ کرنا چاہیے، اور توبہ کرنے کے بعد اللہ کے سامنے رجوع ہونا چاہیے، اور ہم کو اس بات کا اللہ کے سامنے کسی کے سامنے اقرار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم اللہ کے سامنے اس بات کا اقرار کرنا چاہیے کہ ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم زندگی میں دوبارہ کبھی یہ غلطی نہیں کریں گے۔ اگر میری یہ بات آپ کو سچ لگتی ہے تو مجھے ضرورت نہیں ہے کسی کے کمنٹس کی، مجھے ضرورت نہیں ہے کسی کے شیئرز کی، میں وہی کہوں گا جو مجھے سچ لگے گا، سچ کے سامنے یہ حقیقت کہتا رہوں گا، چاہے اس کے لیے دنیا میری مخالفت کرے، چاہے اس کے لیے کوئی سیاسی جماعت میری مخالفت کرتے رہے، لیکن میں حق کو بیان کرتا رہوں گا، تب تک کرتا رہوں گا تب تک میں زندہ رہوں گا۔ اگر زندہ رہوں گا تو حق بولتا رہوں گا، اگر مر جاؤں گا تو یقین جانیے گا آپ ہی کے کندھے پر قبرستان تک جاؤں گا۔ شکریہ، السلام علیکم۔